चार मिसरे हालात हाजरा पर पेश कर रहा हूँ, समाप्त कर लूँ। वो हो हालात, वो हो आयात, या है दे के फजाइल में कमी। वो हो आयात, या है दे के फजाइल में कमी। ये गलत बात है, तस्लीम नहीं हो सकती। वो हो आयात, या है दे के फजाइल में कमी। ये गलत बात है, तस्लीम नहीं हो सकती। एक है नातिखो सामित, तो मुझे कहने दो, कभी कुरान में तरमीम नहीं हो सकती। कभी कुरान में तरमीम नहीं हो सकती। कभी कुरान में तरमीम नहीं हो सकती। हजरात, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बहुत घबराहट कुछ महसूस हो रही है, फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि आप तक जो भी अशआर हैं वो पहुँचा दूँ। एक सलवात पढ़ दें जरा। हुसैन सा कोई दुनिया में बावखार नहीं। एक मतला चंद शेर इस मसले पर समाप्त फरमा लें। उस आदमी के अकीदे का एतबार नहीं, उस आदमी के अकीदे का एतबार जिंदगी से प्यार नहीं।
شورای کرام سے اساتذہ سے گلوں کی شکل میں پرچم پہ جو چڑھایا گیا شرکت چاہتا ہوں آخری شعر زحمت تمام اس کلام کی بطور خاتے خلوات پڑھ دیں حضرات وہ شہ کی جیت کا اعلان ہے وہ ہار نہیں کڑے ہے شانہ بشانہ حسین کے انصار یہ وہ جدار ہے جس میں مطلب چند شعر میں اور حاضر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں سماعت فرما لیں یہ کلام میں نے دو تین مہینہ پہلے چار مہینہ پہلے توسی بھائی کے جب میں آیا تھا ان کے یوم توسی میں بھی پڑھا تھا میں چاہ رہا ہوں کہ میں نے اس کا انتخاب کیا اس کلام کا بہت امید کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں میرا ذہن اس وقت کام نہیں کر رہا آپ لوگ مجھ کو پڑھوا سکتے ہیں بس مشکی زا جو پرچم سے لپٹا ہے سکینہ کا مشکی زا جو پرچم سے لپٹا ہے سکینہ کا عباس سے کچھ ایسا رشتہ ہے سکینہ کا غازی کی بھتیجی ہے تو یہ بھی کہا جائے ہر بوند پہ پانی کی قبضہ جو شمور کی نسلیں ہیں یہ سوچ کے حیران مصائب سے فضائل نکالا ہے دعائیں چاہتا ہوں سب کی تمام لوگ شرکت کریں شعر میں جو شمور کی نسلیں ہیں یہ سوچ کے حیران ہیں غیبت میں ابھی مشکیزہ جو پرچم سے اور کرتے ہیں سیاست جو شبیر کی مجلس میں کرتے ہیں سیاست جو شبیر کی مجلس میں دل ایسے ہی لوگوں سے دکھتا ہے سکی
پشکیدہ جو حاجات کے کرتے ہیں سیاست جو شبیر کی مجلس میں کرتے ہیں سیاست جو شبیر کی مجلس میں دل ایسے ہی لوگوں سے دکھتا ہے سکینہ کا حاجات کا مشکیزہ خالی نہیں ہو سکتا شب روز میرے سر پہ سایہ ہے سکینہ کا شب روز میرے سر پہ سایہ ہے سکینہ کا مشکیزہ جو پرچم سے تین منٹ میرے پاس رہ گئے ہیں تین منٹ میں ایک بھائی نے حکم دیا ہے وہ کلام پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں اس کلام کی ردیف ہے سیدہ کا دروازہ یہ کلام میں غازی پور میں پڑھ چکا ہوں بہرحال وہ جو لوگ چہرے مجھ کو یہاں دکھ رہے ہیں وہ چہرے وہاں نہیں تھے کچھ چہرے ہیں وہ تائید کریں گے بطور خاص سماعت فرمائیں مثل باب جنت ہے مثل باب جنت ہے سیدہ کا دروازہ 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 منزل نبوت ہے منزل نبوت ہے سیدہ کا دروازہ مثل باب جنت ہے سیدہ کا دروازہ میں حضرات دیکھیے میں کوشش کروں گا کہ پرانے کلام پہ بھی نئی داد مل جائے بطور خاص سماعت فرمائیں مثل باب جنت ہے سیدہ کا دروازہ رحمت جہاں آ کر فیضیاب ہوتی ہے وہ عظیم نعمت ہے سیدہ کا دروازہ غوف جب ہوا تاری مصطفیٰ یہی بولے اب میری ضرورت ہے سیدہ کا دروازہ باب جن فخری بھائی دعائیں چاہتا ہوں سجدہ ریز ہو ہو کر کہہ رہے ہیں یہ بوزر سجدہ ریز ہو ہو کر کہہ رہے ہیں یہ بوزر سجدہ ریز ہو ہو کہہ رہے ہیں یہ بوزر سجدہ ریز ہو ہو کہہ رہے ہیں یہ بوزر زروں کی دولت ہے سیدہ کا دروازہ باب جنت ہے سیدہ کا دروازہ آسمان والے بھی آ کے سر جھکاتے ہیں لائق عبادت ہے سیدہ کا دروازہ آسمان سب بولیں گے انشاءاللہ آسمان والے بھی آ کے سر جھکاتے ہیں لائق عبادت ہے سیدہ کا دروازہ باب علم بھی اس میں شہر علم بھی اس میں باب علم بھی اس میں شہر علم بھی اس میں باب علم بھی اس میں شہر علم بھی اس میں درسگاہ امت ہے سیدہ کا دروازہ مثل باب جنت ہے
میں مجھ کو یہ دیکھنا کہ کون خاموش ہے. بطور خاص سماعت فرمائے. جو جلانے آئے تھے جل رہے ہیں دو دوزخ میں, جو جلانے آئے تھے جل رہے ہیں دو دوزخ میں, جو جلانے آئے تھے جل رہے ہیں دو دوزخ میں, آج بھی سلامت ہے. جنت ہے سیدہ کا دروازہ. بابا دے بلند نعرہ صلوات.